नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। इंतहाई काबिल सद एहतराम सामीन व नाज़रीन इकराम, आज हम कुरान करीम की एक ऐसी आया करीमा के बारे गुफ्तगू करने और सुनने का शरफ़ हासिल करेंगे कि जो इंतहाई अहम कुरान करीम की आया करीमा है, और वो इस कदर अहम है कि कुरान करीम की हर सूरत के इब्तदा में लिखी और पढ़ी जाती है और कुरान करीम के अंदर भी सूरह नमल शरीफ के अंदर भी वो मौजूद है। वो आया मुबारक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल और फ़वाइद यूँ तो बेशुमार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ताला हदीस मुबारका की कुतब से मिलते हैं जो मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं। लेकिन मैं आज चंद एक फ़ज़ाइल और फ़वाइद बिस्मिल्लाह शरीफ के हवाले से पेश करूँगा। अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो हुज़ूर सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फ़रमाते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फ़रमाया, कुल्लु अम्रिन ज़ी बालिन लम यब्दा बिस्मिल्लाह फहुव अबतर। फ़रमाया हर अहम काम जो बिस्मिल्लाह शरीफ से शुरू न किया जाए, जिसकी इब्तिदा बिस्मिल्लाह शरीफ से ना की जाए, तो फरमाया वो अबतर रहता है, वो नामुकम्मल रहता है और वो अधूरा रहता है। और हर वो अहम काम जिसकी इब्तिदा बिस्मिल्लाह शरीफ से की जाए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो काम मुकम्मल भी होता है और उस काम में बरकत भी आ जाती है और वो काम कभी अधूरा नहीं रह सकता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर फरमाया तुम वज़ू की इब्तिदा में बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लो, वज़ू की इब्तिदा जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करो, तो फरमाया एक तो तुम्हें इतना सवाब मिलेगा कि जैसे तुम्हारा सारा जिस्म ही पाक हो गया। वज़ू करने के लिए अगर हम बिस्मिल्लाह शरीफ के बगैर वज़ू करेंगे तो हमें सिर्फ सवाब मिलेगा अपने आज़ाए वज़ू धोने का, लेकिन अगर हम बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लें वज़ू से पहले तो फिर हमें इतना सवाब हासिल होगा जैसे हमने अपने सारे जिस्म को धो लिया, जैसे हमने गुस्ल कर लिया। और दूसरी बात फरमाया फिर अगर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के वज़ू आप तुमने शुरू किया है तो फरमाया फिर ऐसे है कि जब तक तुम्हारा वज़ू कायम रहेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया किरामन कातिबीन तुम्हारी नेकियां लिखती रहेंगे, जब तक भी तुम्हारा वज़ू कायम रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला इसलिए हमें चाहिए कि हम भी हर काम बिस्मिल्लाह शरीफ से शुरू करें ताकि हमारे काम मुबारक हो, मुतबर्रक हो सकें। और बिस्मिल्लाह शरीफ को हमेशा अपना तरीका बनाएं, हर काम से पहले, हर नेक काम से पहले हम बिस्मिल्लाह शरीफ जो है वो हम पढ़ते रहें। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम खाना खाने लगो तो रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शरीफ पढ़ के शुरू करो। अगर तुम बिस्मिल्लाह शरीफ से अपना खाना शुरू करोगे तो हुजूर ने फरमाया शैतान तुम्हारे खाने में दाखिल नहीं होएगा। दूसरा फरमाया कि जो खाना तुम खा रहे हो बिस्मिल्लाह शरीफ की बरकत से उस खाने का हर लुकमा जो है वो तुम्हारे लिए शफा बन जाएगा, बासे शफा बन जाएगा, और वो खाना तुम्हारे पेट में पहुंचकर तकलीफ का बायस नहीं बनेगा बिस्मिल्लाह शरीफ की बरकत से। सुभान अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला ने तकरीबन 104 सहाइफ अपने मुख्तलिफ अंबिया इकराम पे नाजिल फरमाए। बिस्मिल्लाह शरीफ के बहुत फ़ज़ाइल हैं, चंद एक मैं अर्ज़ करूँगा कि बेशुमार फ़ज़ाइल अल्लाह ताला ने अपने मुख्तलिफ अंबिया किराम पर मुख्तलिफ सहाइफ जिनकी तादाद तकरीबन 104 बनती है, और 4 बड़ी किताबें अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई जिनमें तौरात है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई, और ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई, और इंजील हज़ूर सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई, और कुरान करीम हमारे प्यारे आका सरवर कौनैन सैयदना व मौलाना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल फरमाई। तो वो जो 104 सहाइफ हैं उन तमाम 104 सहाइफ जो उलूम हैं अल्लाह ताला ने इन 4 बड़ी किताबों में रख दिए, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान करीम में। फिर रब ताला ने फिर फरमाया कि इन 3 के, ये 4 बड़ी किताबें, इनमें 104 सहाइफ के उलूम आ गए। फिर जो ये 4 किताबें हैं
ان میں سے جو 3 کتابیں ہیں دوسرے انبیاء پہ نازل ہوئی، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، ان تینوں کے جو علوم تھے وہ قرآن کریم میں رکھ دیے گئے، اور پھر قرآن کریم کے تمام تر علوم اور اس کے مضامین جتنے بھی تھے وہ فرمایا کہ سورہ فاتحہ شریف میں رکھ دیے گئے، اور سورہ فاتحہ شریف کے تمام علوم اور اس کے تمام مضامین جو ہیں وہ بسم اللہ شریف میں رکھ دیے گئے۔ تمام کائنات کے جو بھی جتنے بھی علوم ہیں وہ سارے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں رکھ دیے۔ فرمایا ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کہ کوئی بھی خشک و تر چیز ایسی نہیں ہے جس کا علم قرآن کریم میں نہ موجود ہو، اور اس قرآن کریم، وہ جو قرآن کریم ہے اس کو سکھانے والے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کیونکہ جو استاد ہوتا ہے وہ سلیبس پہ حاوی ہوتا ہے، اسے نصاب آتا ہوتا ہے، اسے سلیبس آتا ہوتا ہے، لہذا ہمارے آقا معلم ہیں، معلم قرآن ہیں۔ فرمایا وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، کہ یہ محبوب جو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، پیارے محمد، یہ تمہیں کتاب کا علم دیتے ہیں۔ تو وہ جو سارے کتاب کے علوم ہیں، قرآن کے علوم ہیں، دوسری 3 کتابوں کے بھی علوم ہیں، جو 104 صحائف کے علوم ہیں، وہ تمام کتاب میں جمع ہو گئے، قرآن کریم میں جمع ہو گئے، اور یہ قرآن کریم جو ہے یہ سکھانے والے میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور یہ جو علم ہے الحمدللہ یہ بھی بہت ہے، لیکن علماء یہ فرماتے ہیں کہ 70,000 علوم ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ صرف اپنے انبیاء کرام کو عطا فرماتا ہے، ان علوم سے دوسرے جو عوام الناس ہیں ان کو اس کی خبر نہیں ہوتی۔ تو 70,000 علوم اللہ انبیاء کو عطا فرماتا ہے۔ اگر انبیاء کے علم کا یہ عالم ہے تو پھر سلطان الانبیاء کے علم کا کیا عالم ہوگا؟ ہمارے آقا کا علم جو ہے اس کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں کر سکتا۔ تمام انبیاء کے ساری کائنات کے علوم اکٹھے کر لیے جائیں تو حضور کے علم کے سمندر کا ایک قطرہ بھی نہیں بنتے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تمام علوم سب کتابوں کے سورہ فاتحہ میں، اور سورہ فاتحہ کے جو تمام علوم ہیں وہ بسم اللہ شریف میں رکھ دیے گئے، اور بسم اللہ شریف کے تمام جو علوم ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں اللہ نے بسم اللہ کی با میں رکھ دیے۔ تو علی فرماتے ہیں کہ اگر میں بسم اللہ کی با کی تفسیر لکھوں تو میں اتنی کتابیں لکھ دوں کہ 70 اونٹ ان کتابوں کا وزن نہ اٹھا سکیں۔ یہ تو میرے نبی کے علی ہیں۔ اگر علی کا یہ عالم ہے، علی وہ ہے جنہوں نے فیض مصطفیٰ کی بارگاہ سے لیا ہے، اگر علی کا یہ عالم ہے تو علی کے آقا کی عظمت کا کیا عالم ہوگا؟ تو مطلب یہ ہے کہ تمام علوم بسم اللہ میں آ گئے۔ اب جس نے پڑھ لیا صدقے دل سے اللہ کی عبادت سمجھتے ہوئے، جس نے پڑھ لیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کو اتنا ثواب ہوگا جیسے اس نے قرآن کریم بھی پڑھ لیا اور 3 دوسری کتابیں بھی پڑھ لی اور 104 صحائف بھی پڑھ لیے۔ یعنی بسم اللہ شریف پڑھنے والے کو اتنا اللہ ثواب عطا کرے گا جیسے اس نے تمام آسمانی صحائف اور کتابوں کی تلاوت کر لی۔ تو الحمدللہ تعالی اتنے فضائل ہیں بسم اللہ شریف کے۔ میرے اور پیارے آقا نے ارشاد فرمایا اگر کوئی بندہ سواری پہ بیٹھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے تو فرمایا وہ سواری جب بھی قدم اٹھائے گی سوار کے نامہ اعمال میں ایک نیکی داخل کر دی جائے گی۔ یعنی اس سواری کے قدم اٹھانے سے بھی سوار کو ثواب ملے گا۔ اور حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نقل فرماتے ہیں اپنی تفسیر نعیمی میں، آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ مومن مسلمان شخص جب اپنی بیوی کے پاس جانے کا ارادہ کرے تو پہلے تو وہ وضو کرے، پاکیزگی کی حالت میں جائے، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھنا، گفتگو کرنا، اس کے ساتھ جناب بیٹھ کے محبت کی باتیں کرنا، ملنا دونوں میاں بیوی کا آپس میں، یہ بہت بڑا ثواب ہے اپنی حلال بیوی۔ جب وہ جائے تو فرمایا وہ وضو کر کے جائے اور اپنی بیوی کے پاس جانے سے پہلے، مقاربت کرنے سے پہلے، مباشرت کرنے سے پہلے، بیوی کی قربت حاصل کرنے سے پہلے فرمایا اگر وہ پڑھ لیتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو فرمایا اگر اس ملنے سے بیوی کو حمل ٹھہر گیا، پھر جب بچہ پیدا ہوا تو وہ بچہ اپنی شیر خارگی کے زمانے سے لے کر اپنے بڑھاپے تک جتنے بھی سانس لے گا ایک ایک سانس کے بدلے ماں باپ کے نامہ اعمال میں ایک ایک نیکی لکھی جائے گی۔ اور نزہۃ المجالس میں امام صفوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ نہیں کہ وہ ختم ہو گیا اور نیکیاں ختم ہو گئی، نہیں، فرمایا اس کی اولاد در اولاد، اولاد در اولاد، اولاد در اولاد اس بسم اللہ شریف پڑھ کے
مقاربت کرنے والے کی اولاد بیٹے کی جب تک نسل جاری رہے گی، اگر اس کی نسل قیامت تک جائے گی تو قیامت تک اس کی نسل کے جتنے بھی افراد ہوں گے وہ جب بھی سانس لیں گے اس وقت تک اس ماں باپ کے نامہ اعمال میں ایک ایک نیکی داخل کی جائے گی۔ تو دوستو اس کے فضائل بہت ہیں۔ اللہ کے حضور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہر نیک کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا باللہ التوفیق۔